حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو مظالم ایسے ہیں کہ جن کا صلہ اور بدلہ اللہ دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں تو ہے ہی اس کے لیے، دنیا میں بھی سب سے تیزی کے ساتھ جس چیز پر مواخذہ کیا جاتا ہے بندے کا وہ دنیا میں بھی، ایک کیا ہے، ایک ہے بغی، بغاوت، سرکشی، اور دوسری چیز ہے رشتہ داریوں کو کاٹنا اور پامال کرنا۔ دو چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا۔ تو یہ چیز جو ہے اللہ کے رسول نے بیان فرمایا۔